بسم اللہ الرحمن الرحیم ہزاروں لاکھوں کروڑوں درود نبی آخر زمان احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ و طیب الصلاۃ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر میں اپنے تمام دیکھنے والے چاہنے والے تمام اہل شوق پاکستان اہل شوق پنجاب اور بالعموم گجرات شہر سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی اہل شوق ہیں اندرون ممالک اور بیرون ممالک دوستو گجرات کا بڑا مشہور مرلہ سلطان آباد وہاں سے لالا جی براہ راست آپ کی خدمت میں حاضر ہیں دوستو اس وقت میں جس چھت پر موجود ہوں یہ بھی ہمارا پردیسی بھائی میری مراد بانی سلطان آباد پیجن کلب گجرات استاد اظہر آف یونان تو دوستو آج گجرات میں آپ کو پتہ ہے کہ گجرات سے بھی کچھ چند چھتیں پنجاب کی سطح ہو گجرات شہر کے ون ڈے ٹورنامنٹوں میں آج 22 ستمبر کو وہ حصہ لے رہی ہیں 20 ستمبر کو بھی گجرات میں بھی ایک پیارا اڑایا گیا اسی طرح دوستو آپ دیکھتے ہیں کہ استاد اظہر آف یونان گزشتہ تقریباً 4-5 سالوں سے انہوں نے جب سے اپنے کلب کا عمل قیام عمل میں لایا ہے وہ اس وقت سے ہی اپنے شوق کی ابیاری کے ساتھ ساتھ میرا بھی ان سے کوئی تقریباً 1.5-2 سال ہو گئے ہیں رابطہ ہے اور میں دیکھ رہا ہوں کہ اس شخص کے اندر اس شوق کے حوالے سے ایک جنون پایا جاتا ہے اور میں نے جو اسیس کیا ہے یا میری ان سے ابھی تک بلا مشافہ ملاقات نہیں ہوئی تو مجھے اس طرح لگتا ہے کہ جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ گجرات سے شروعات ہوئی قرآن پیجن کلب سے پھر السید پیجن کلب چٹارا چناب پیجن کلب چاڈولا پیجن کلب اس طرح مہمدہ پیجن کلب ممدی پر مدینہ سعیدہ پیجن کلب بہت سارے ٹورنامنٹ جو ہیں وہ اس شہر میں ہو رہے ہیں تو دوستو استاد اظہر آف یونان نے جس وقت اپنا یہ سلسلہ ٹورنامنٹوں کا شروع کیا تو ان کے ذہن میں یہ نہیں کہ میں ان کے سین میں کھڑا ہوں ان کے ڈیرے پہ کھڑا ہوں اس لیے یہ بات کر رہا ہوں اور میں اکثر ایک بات کرتا ہوں کہ عمل اور کردار کو چھپایا نہیں جا سکتا تو دوستو میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ اپنے شوق کی آبیاری کے ساتھ ساتھ اس کے اس شوق سے جو محبت کا اظہار ہے وہ انہوں نے گجرات شہر میں ٹورنامنٹ شروع کروا کے کروایا ہے اور اس میں ان کا کوئی کاروباری نظریہ نہیں ہے اس میں ہرگز نہیں اس کی بو بھی نہیں ہے اس میں بلکہ وہ خود اپنی گرہ سے انٹری فیسیں تو ہوتی ہیں ان کے بھائی ہیں اصغر بھائی ہیں ماجد بھائی ہیں ارشد بھائی ہیں اظہر بھائی ہیں یہ چاروں بھائی مل کے اپنی گرہ سے بھی انٹریوں کے علاوہ ٹورنامنٹ کی تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد ہو یا 2-3 لاکھ روپیہ وہ اپنی گرہ سے ٹورنامنٹوں میں انعامات کے طور پہ رکھ دیتے ہیں اور میں ایک ہفتہ سے یہ گردان گر رہا ہوں کہ اہل شوق گجرات نے گجرات کو کھیل کو سپورٹ بھی کیا ہے فن کبوتر پروی کے کھیل کو سپورٹ بھی کیا ہے پروموٹ بھی کیا ہے اور اس کی خدمت بھی کی ہے خدمت کا لفظ ہر جگہ پہ میں دیکھتا ہوں استعمال ہوتا ہے مگر اس کی تشریح اور ڈیفینیشن کسی نے دیکھنی ہو وہ گجرات کے ان ٹورنامنٹوں پہ آ کے ان کی ہسٹری دیکھے اظہر بھائی پردیس میں اللہ پاک ان بھائیوں کو سلامت رکھے اس شخص نے مجھ سے بڑا پیار کیا اور میں سمجھتا ہوں مجھ ناچیز سے جتنا اس شخص نے پیار کیا ہے میں اس قابل نہیں تھا اور نہ ہی میں انہیں کچھ دے سکا ہوں بلکہ ان کے کچھ بہت سارے احسانات میرے کندھوں پہ ہیں اللہ پاک مجھے ان کو ان کے ساتھ جو میرے وعدے وعید ہیں ان کی افاق کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین تو دوستو اظہر بھائی خود تو یونان میں ہیں پیچھے اس شخص کے آپ کمانڈر کہہ لیں کار مختار کہہ لیں سب کچھ ہی کہہ لیں چاچو نواز بٹ صاحب چاچو کے نام سے انہیں لوگ سارے جو ہیں میں نے آپ تھوڑی دیر پہلے پوچھا میں نے کہا آپ کے نام کے ساتھ استاد لکھوں تو کہنے لگے نہیں لالا جی میں چاچو نواز ہوں تو دوستو 20 ستمبر کو جو ون ڈے ٹورنامنٹ ہوئے تو اس شخص سے بھی ایک تفریح کے حوالے سے کبوتر اڑائے گئے
اور اس میں خصوصی طور پہ گڑی احمد آباد پجن کلب کی زیر نگرانی ہونے والے ون ڈے ٹورنامنٹ میں چاچو نواز کے استاد حضرت یونان کے گھر کے ایک بیبی پجن نے شام 5:20 پر بیٹھ کر اس ٹورنامنٹ میں ونر بچے کا انعام بھی حاصل کیا اور اس کے ساتھ ساتھ دو ٹورنامنٹوں میں ان کی چوتھی پوزیشن رہی۔ تو دوستو یہ ایک تفریح ہے، اس کو تفریح سمجھ کے انجوائے کریں۔ اگر آپ تفریح میں ٹینشنوں کو شامل کریں گے تو پھر وہ تفریح تفریح نہیں رہتی۔ چاچو جی کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر، اللہ ہو گیا ٹھیک ہو؟ تیاریاں ہو رہی ہیں باہر، تھوڑی وضع کدا بھی دستی ہے کہ تیاریاں ہو رہی ہیں؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ہو رہی ہیں جی۔ تے بچے دا شوق کرواؤ دے پھر سانو، ہاں جی ضرور کرواؤ، بچے دا شوق کرواؤ، باقی سارے نمبر وان کرواؤ۔ یہ دوستو پہلے میں نے آپ کو تھوڑی دیر پہلے بیرونی منظر اس چھت کا دکھایا ہے، اور یہ باقاعدہ ڈیرا ہے ان کا، اس کے اوپر انہوں نے اپنے محلے میں ہی انہوں نے یہ جگہ بنائی ہوئی ہے، اور خود وہ بھائی اظہر کی حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، پہلے سامنے بہت بچے دن سامنے بھائی نواز ایک آردہ ہے بچہ؟ ہاں جی دادا جی۔ اچھا اچھا، اور بھی بڑے دوست ہیں باپ نے بھائی اظہر دے، یار بڑا پیار کر دے انہوں نے، فیصلہ آباد تو ایک مڑا ہے، فیصلہ آباد اس تو بعد اللہ تہاڈا بھلا کرے شیخو پورے تو ہیں جی جی، تے کی نام ہے انہاں دے؟ اپنا بھائی سجاد جی، بھائی سجاد آ سجاد گجر، ہاں جی استاد سجاد گجر، ورک بھی ہے ایک بچہ، ہاں جی چھت بھی میرے خیال تہاڈے نام توڑ دی بھی، ہاں جی وہ اظہر دے نام تے اج بھی اٹھی ہے پنجاب چ۔ تو فیصلہ آباد والے بھائی دا کی نام ہے؟ او افتاب جی، اپنا افتاب بھائی، ماشاءاللہ او جج دا شاگرد جی۔ اچھا اچھا ماشاءاللہ، او تے بھی بہت اچھے بچے اٹھدے جی ساڈے کول۔ تے بچہ گھر دا ہے اپنے کبوتراں دا بچہ ہے؟ ہاں جی اپنے گھر دا جی بچہ، اے جوڑا بھی گھر ہی ہے، اے کیڑا کبوتراں جو ہے؟ اے لاکھا جوڑا جی۔ اچھا اچھا، ایتھے وی یا ادھر پنڈ ہے علی پور؟ نہیں اوتھے فیصلہ آباد جی۔ اچھا فیصلہ آباد تو ہے جی، مطلب ان کے شاگرد، ان کے دوست، بلکہ استاد جج باٹا پلی پور شرقی جو کہ استاد حضرت یونان کے بھی استاد ہیں، وہ ان کے بھی استاد ہیں، ان کے گھر سے یہ بچہ آیا اور اس نے 20 سپٹمبر کو ہونے والے ون ڈے ٹورنامنٹ میں، گڑی احمد آباد والے ٹورنامنٹ میں جو ہے ونر بچے کا 5:20 پر بیٹھ کر ونر بیبی پیجن کا اعزاز اس بچے نے اپنے نام کیا ہے۔ کنی کنی کلی دا ہے؟ 6 پر دا، یہ 6 پر کا یہ بچہ ہے، اس کا کنڈا دیکھیں آپ، اس کی آنکھ دیکھیں ایک دفعہ، پھر اس کی آنکھ دیکھیں آپ، اس کی آنکھ دیکھنے والی ہے۔ یہ دوستو اظہر بھائی کے دوست ہیں فیصلہ آباد سے، آفتاب بھائی جو کہ شاگرد ہیں استاد جج باٹا پلی پور شرقی کے، اور وہ استاد اظہر آپ یونان کے بھی شاگرد ہیں، ماشاء اللہ۔ تو دوستو یہ وہ بیبی پجن ہے جس کا ایرا آپ کو شوق کروا رہا ہے،
اور یہ گفٹڈ بچہ ہے استاد اظہر آپ یونان کے دوست ہیں اور استاد جج بٹ آپ علی پور شرقی ان کے وہ شاگرد ہیں فیصل آباد سے آفتاب بھائی ان کی گلاکھی بریڈ کے کبوتر ہیں ان کا یہ بچہ ہے منوا استاد سجاد گجر کا لو جی لو جی پانچ لکھی جو ہے یہ دوستو یہ جو کبوتر جس کا میں آپ کو شوق کروا رہا ہوں یہ استاد سجاد گجر آف شیخوپورہ جو کہ امیوں بڑھ دے شاگرد ہیں میرے خیال ہے نا سجاد امیوں بڑھ دے شاگرد ہیں تو یہ ان کے گھر سے ان کا کوئی 5 لاکھ والا جوڑا مشہور ہے اس جوڑے کی یہ بریڈ ہے لگتا مجھے تو کمگر ہی ہے گولڈن کمگر یہ استاد سجاد گجر آپ شیخوپورہ جی اس کی آپ آنکھ دیکھیں کنڈا دیکھیں اس کا یہ ابھی یہ پٹھا ہے ابھی میں غالباً ایک کلی جو ہے کٹ گیا میرے خیال ہے نا ایک کلی ابھی رہتی ہے اس کی پوری ہونے میں اس کا کنڈا دیکھیں آپ اور بغل کے اس کے خصوصاً اگر آپ بغل کے پروں کو دیکھیں یہ میرے انگوٹھے کے ساتھ اس کے بغل کے پر جو ہیں وہ ٹچ کر رہے ہیں ماشاء اللہ ابھی یہ دیکھ رہے ہیں آپ کے 10ویں کلی اس کی نکل رہی ہے پنجے دیکھیں اس کے ایک دفعہ پھر اس کی آنکھ کا آپ درشن کریں جناب یہ گولڈن کبوتر ہیں ان کے سجاد گجر کا کوئی 5 لاکھ روپے والا جوڑا یہ ان کا کوئی مشہور ہے اس کا یہ آگے پٹھا یا پٹھی ہے پٹھی پٹھا جی اے لالا جی دوبے کبوتر نے اپنا پائپ صاحب دکار دے یہ دوستو ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے ایک شخصیت کا نام لیا اے کناری ذرا پنا کرو آفتاب بھائی بڑے اچھے دوست ہیں استاد اظہر آف یونان کے یہ بھی ان کے گھر سے آیا گفٹڈ کبوتر ہے آفتاب بھائی آف فیصل آباد ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ اس کی آپ آنکھ دیکھیں اس کی آنکھ دیکھنے والی ہے آپ لوگوں کی بار بار نہ مارے گا دیکھیں اس کا ماشاء اللہ اس کی بھی 10ویں کلی ہے وہ پوری ہو رہی ہے کنڈا دیکھیں اس کا میں نے فل کنڈا اس کا بھی میں نے اس کے بغل کے پر بھی آپ دیکھیں یہ دیکھیں میرے انگوٹھے کے ساتھ اس کے بغل کے پر لگ رہے ہیں اور یہ بھی اس کی 10ویں کلی ابھی پوری نہیں ہوئی یہ دیکھ رہے ہیں آپ کے 10ویں کلی یہ نکال رہا ہے اس کا باڈی سٹرکچر دیکھیں آپ اس کبوتر کا یہ اناسیوں والی بریڈ جی بڑی مشہور ہے زمانہ بریڈ یہ بھی فیصل آباد کا یہ گرانہ ہے اس گرانے سے یہ بریڈ مشہور ہوئی 79 والی بریڈ یہ بھی آفتاب بھائی جو ہیں فیصل آباد والے جو کہ استاد اظہر آف یونان ان کے شاگرد ہیں نہ شاگرد نہیں ساری دوست ہیں ان کے اور استاد اعجاز بٹ آف علی پور شرقی ان کے وہ شاگرد ہیں یہ آپ دیکھیں اس کبوتر کا سٹرکچر دیکھیں اس کا سینہ دیکھیں اس کا آپ سینہ دیکھیں اور پیچھے سے یہ جا کے یہاں سے یہ سلم ہو رہا ہے
इसकी भी आप आंख देखें। लाओ बस दो एक और ले आओ सर मुकाइए। तो दोस्तों मैं देख रहा हूँ कि उस्ताद अज़र ऑफ यूनान आप बड़ा उन्हें क्रेज है इस शौक से उन्हें बड़ा लगाव है और उस लगाव का इजहार आप देख रहे हैं कि वो गुज़श्ता 4-5 सालों से वो टूर्नामेंट की सूरत में अहले शौक गुजरात को उन्होंने बड़ा शानदार प्लेटफॉर्म दिया हुआ है और इसके साथ साथ वर्ल्ड टूर्नामेंट में उसकी तकरीब तकसीम इनामात का सिलसिला हो। उनके दोस्त हैं चौधरी नाजम रंधावा, वो भी रंधावा पिजन क्लब के नाम से टूर्नामेंट मुनक़द करवाते हैं और इस साल भी मेरा ख्याल में उन्होंने ऐलान भी किया हुआ है कि जूँ ही इंशाल्लाह असवज का सीज़न ख़त्म होगा तो सीज़न 2024 के जितने भी टूर्नामेंट उन्होंने मुनक़द कराए हैं वो एक शानदार तकरीब में उन लोगों को उनके एजाजात से नवाजेंगे। ये दोस्तों आज मेरा ख्याल है दोस्तों को इसका स्ट्रक्चर दिखाएं। ये उस्ताद जज भट्ट ऑफ अलीपुर शर्की उनके घर की, अब ये ब्रीड मुझे टैडी लग रही है, टैडी ब्रीड की ये मादा है, बड़ी खूबसूरत बड़ी छोटी सी बड़ी स्लिम मादा है ये। तो पूरा इसका स्ट्रक्चर देखें आप, अब इसकी भी आप आंख देखें। कुंडा देखें इसका जबरदस्त, इसका आप कुंडा देखें। तो दोस्तों मुझे अगर कबूतर पकड़ने में मुझसे कोई कमी कुताही हो तो आप दरगुजर किया करें, मैं कोई कबूतर परवर नहीं हूँ, ये तो सब्जेक्ट है मेरा, बस चलें ठीक है। ये उस्ताद लोगों के पास बैठ के कोई थोड़ा बहुत मैंने कबूतर पकड़ना सीखा है और अभी भी मुझे कबूतर पकड़ना सही नहीं आया, ये सही बात है। ये माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत मादा टैडी मादा ये उस्ताद जज भट्ट ऑफ अलीपुर शर्की उनके घर की ये मादा है। ये दोस्तों उस्ताद जज भट्ट ऑफ अलीपुर शर्की के घर की एक ब्रीड शाहीन ब्रीड, बड़े अच्छे उन कबूतरों ने रिजल्ट दिए। ये उन कबूतरों का दादा है चाचू नवाज, ये कह रहे हैं ये उन कबूतरों का जो शाहीन ब्रीड के उनके कबूतर हैं उनका ये दादा है। इसका भी स्ट्रक्चर आप देखें, चौड़ा सीना पीछे से स्लैम। तो मुझे दोस्त है दोस्तों बड़ी कभी उम्मीद है, इसका कुंडा देखें आप, इस कबूतर का भी, इसकी आखिरी तीन कलियां देखें, हीरा अगर आपको दिखाए तीन कलियां आखिरी ये देखें, पूरा कुंडा देखें इसका। तो आज दोस्तों पंजाब भर में इसी तरह गुजरात में भी वनडे टूर्नामेंट जो है उड़ाए जा रहे हैं। ये कुछ चंद कबूतर थे जिनका हमने आपको शौक करवाया है, अब इनका जरा आप इजमाई शौक देख लें। बताया जी चाचू भाई कबूतर बैठ के हाँ, अब था भाई बड़ा प्यार करता है यार, अदर बहने ने बड़ा जिगरी आ रहा, माशाल्लाह माशाल्लाह। बारे सजाद गुजर वाला कबूतर भी हम गोने दे की ने तुहानू पता है ते उन पसंद आया कबूतर, बड़ा अच्छा कबूतर है, बाकी भी सारे अच्छे ने माशाल्लाह, ते बच्चे ने तो कमाल ही कर दी है जी। हाँ जी वाह चल ही रहा बस ठीक उठे जा आगे तो फिर बड़ी मेहरबानी कर दूंगी।
ਆਓ ਜੀ ਦੋਨੋਂ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਛੱਪ ਵਹਾਨੇ ਆ ਜੀ। ਜੀ ਉਸਤਾਦ ਅਜ਼ਹਰ ਆਫ ਯੂਨਾਨ ਜੀ ਅਦਰ ਭਾਈ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਠੀਕ ਹੋ? ਹੋਰ ਲਾਲਾ ਜੀ ਹੋਰੀ ਨਾ ਥੱਲੇ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਡਰਦਾ ਬੋਲ ਦਿੰਦੀ ਸੈਂ ਵੀ ਲਾਲੇ ਦੀ। ਹੋਰ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋ? ਉਸਤਾਦ ਅਜ਼ਹਰ ਆਫ ਯੂਨਾਨ ਜੀ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਛੱਤ ਹੈ ਜੀ। ਪਿੱਛੇ ਵੇਖੋ ਜੀ, ਬਾਰਿਸ਼ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਕਿੰਨਾ ਹੀ ਪਾਣੀ ਖਲੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਟੂਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੱਛੀਆਂ ਪਰ ਪੜਦਾ ਪਿਆ। ਇਹ ਹੈ ਸਾਰਾ ਪਿੱਛੇ ਪਾਣੀ ਹੈ ਜੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਦਾ ਜੀ। ਕੋਠੀ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ, ਕੋਠੀ ਦੇ ਤਕਰੀਬਨ ਰਸਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਇਸ ਨੂੰ, ਹਰ ਪਾਸੇ ਪਾਣੀ ਪਾਣੀ ਹੈ ਜੀ। ਜੀ ਗਲੀ ਅਹਿਮਦਾਬਾਦ ਦੇ ਜੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਨਮਾਜ਼ ਮਨਾਜ਼ਰ ਜੀ। ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਛੱਤ ਜੀ, ਇੱਕ ਭਾਈ ਉਹਦੀ ਲੱਗੇ ਨੇ ਦਾਣਾ ਛਾਣਾ ਪਾਉਣ, ਸਫਾਈ ਸਫੂਈ ਕਰਨ ਕਬੂਤਰਾਂ ਦੀ। ਭਾਈ ਉਧਰ ਦੇ ਮਸਾਏ ਨੇ ਜੀ ਨਾਲ ਹੀ, ਪਰਾਂ ਦੋ ਘਰ ਛੱਡ ਕੇ ਤੀਸਰੇ 'ਤੇ ਛੱਤ ਲੱਗੇ ਨੇ ਸਫਾਈ ਸਫੂਈ ਕਰਨ ਕਬੂਤਰਾਂ ਦੇ ਖੁੱਡਿਆਂ ਦੀ। ਚਾਚੂ ਜੀ ਉੱਤੇ ਵੇਖਿਓ ਜਰਾ, ਚਾਚੂ ਜੀ ਚਾਚੂ ਜੀ ਉੱਤੇ ਵੇਖਿਓ ਜਰਾ, ਬਾਏ ਬਾਏ ਕਰ ਦਿਓ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਜੀ। ਪਿਜਨ ਸਪੋਰਟਸ ਮੈਗਜ਼ੀਨ ਦਾ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਹੀਰਾ ਬਾੜ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੰਦ, ਆਪਣੀ ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜੀ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਜੀ।